हनीफ कुरैशी साहब तो वो तो भगोड़े हुए हैं, उन्होंने तो सिर्फ उस दिन तकरीर की थी, सवाल तो अभी बाकी हैं। इसीलिए भट्टी साहब की नई वीडियो आई है, उन्होंने कहा कि अभी उन्होंने मुझे इंटरव्यू देना है पॉडकास्ट, जो उन्होंने सवालों के जवाब देने हैं, और 18 सवाल ने, और ਉਹਦੇ सवाल पहला है कि थानवी रसूलुल्लाह के बारे ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ख्याल है। हाँ, चिश्ती रसूलुल्लाह ते मुफ्ती हनीफ कुरैशी कहते किताबां बदल गई ने, एक कवे थानवी रसूलुल्लाह भी बदल गया। हाय हाय कितना मजा है। और अगर ये बदलावा ना माने, इसको कुफर कह दे, फिर जो बंदी तो अड़क चूमर काट देंगे और कहेंगे चिश्ती रसूलुल्लाह भी कोई नहीं बदलिया। और मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने कह दिया कोई नहीं बदला हुआ, उन्होंने गलत किया, ऐसा करवाना नहीं चाहिए था, लेकिन उनको माफ कर दिया जाए। वाह जी वाह, अपनी बारी आए तो गुस्ताखियां भी मुआफ। ठीक है, बांदरी दे पैर सड़ते ने तो अपने बच्चे थले देंदी है। ये बांदरियां ऐसियां ने कि अपने आप को भी बचा लेंदियां ने, अपने बच्चों को भी बचा लेंदियां ने। हाँ, देखें जब तारिक मसूद साहब से मिस हैंडलिंग हुई, मुआफी उन्होंने मांग ली, सबसे पहले मैंने वीडियो उनके हक में जाके कमेंट्स भी किए, रिकॉर्ड कराई। 1 बिलियन के करीब वो लोग वीडियो देख चुके हैं। मैंने कोई बदला नहीं उतारा, मैंने कहा तौबा कर ली, खत्म। और इनके मौलवी क्या कह रहे थे, कोई तो कह रहे थे कि गुस्ताखी हुई नहीं है, कोई कह रहे थे तौबा तो कबूल है। अच्छा जी, सुलेमान तासीर की तौबा कबूल नहीं है, और किसी बंदे की तौबा कबूल नहीं है, मौलवियों की तौबा कबूल है। अभी पिछले दिनों आप देखें वो मुफ्ती जो मैंगल साहब हैं, उन्होंने सैयदना उस्मान के लिए इतनी बेहुदा और गुस्ताखाना तमसील बयान की और कहा कि ये जो हमारा बलोचिस्तान का वजीर आला है ना, ये भी महसूर हुआ है, बंदा डरता है लोगों से हजरत उस्मान की तरह। और एक ही जुमले में इन्होंने बोला है कि बाहर निकलूंगा तो औरतें जूतियां मारेंगी मुझे, डर के तो बैठा हुआ है अंदर। और बेवकूफी देखें, ये वो मौलाना फजल रहमान साहब से फोन पे व्हाट्सएप पे बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ से फजल रहमान साहब की बात आ रही है, वो भी हंस रहे हैं इसके ऊपर। मौलाना फजल रहमान साहब आप भी इस पे शामिल हैं, आप हंसे हुए हैं, सिर्फ ये मैंगल साहब नहीं है, आप भी शामिल हैं। और वो बेवकूफ जो शागिर्द है, वो उसकी वीडियो बना के उसने चढ़ा दी है। अगर वो बंद कमरे में हुआ होता किसी को पता ही नहीं चलना था, अब चढ़ गई। तो कुछ लश्करे जंगवी के जो लोग थे या स्पाई साहबा के, जो आजकल अहले सुन्नत वल जमात के नाम से है, वो बाहर निकले, उन्होंने कहा कि जी आप इस पे तौबा करें। तौबा क्यों करें जी, साहबा की गुस्ताखी वाला 10 साल की कैद वाला इसके ऊपर लगाओ ना, जुर्म किया है ना, तौबा क्यों? कोई और करे तो उसकी तौबा कबूल नहीं है, अपनी बारी है तो तौबा करे। उन्होंने तौबा नहीं की, उन्होंने आगे कहा कि जड़ा है ना जड़ा आके मेरा मुनाजरा कर लवे। मैं कोई ऐसी गलत गल नहीं की थी, मैंने तो सिर्फ महसूर होने में ना एग्जाम्पल दी थी। ये जो औरतों के जूतियां मारने वाली बात है, ये तो मैंने इस वजीर आला के लिए की है, हजरत उस्मान के लिए नहीं की। तुमने एक ही गो में बात की है, ठीक है। इस गलीज अंदाज के अंदर तुमने जो गुफ्तगू की, ये गुफ्तगू अगर किसी और फिरके वाले ने की होती या मैंने की होती तो आज तुमने पूरा मुल्क बंद किया होता। और फिर कई मौलवी दिफा में निकल आए हैं देवबंदी, उन्होंने कहा नहीं जी इस तरह तो मिसालें देने से कुछ नहीं होता, हालांकि इसने मिसाल खुद दी थी। इसने यह नहीं कहा कि काफिर कहते थे कि हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो डरते थे इस तरह, या यहूदी कहते थे डरते थे, वो तो बकवासियात कर सकते थे। इसने अपने रेफरेंस से कहा कि जिस तरह हजरत उस्मान मासूर हुए थे ना, इस तरह ये वज़ीर आला भी मासूर है कि बाहर निकलेगा तो औरतें इसे जूतियां मारेंगी। अस्तगफिरुल्लाह तूबू इलैह। आप वो कह रहे मुनाज़ा कर लो। और वो जो कराची के अमीर हैं इनके, औरंगजेब फारूकी साहब, वो स्टूडेंट है मैंगल का। मैं फारूकी साहब से पूछूंगा अब साहबा की मोहब्बत इश्क कहां गया? सैयदना उस्मान की इस्मत और इफ़्फ़त की हिफाजत आपने सिर्फ उस वक्त करनी है जब कोई शिया भौंके, गाली राफजी बोले। अगर तुम्हारा अपना उस्ताद सिर्फ इसलिए कि वो देवबंदी है, तुम्हारा उस्ताद है, और वो मुआफी भी नहीं मांग रहा, वो तावील कर रहा है, और तावील भी ऐसे अजीब अंदाज में कर रहा है कि जो तावील कबूल नहीं, वो सीधी तरीके से कहते हैं गलती होगी। दूसरी तरफ बरेलवी उलमा कह रहे हैं कि ठीक है हमारे साथ मुनाजरा कर लो, वो अलग से व्लॉग चढ़ा रहे हैं, उनको भी मौका मिल गया है इनको नीचे लगाने का, हालांकि उनके अपने बाबों ने भी बड़ी गुस्ताखियां की हुई हैं। तो ये मैं आपको बताऊं, गुस्ताखी की बात करना,
یہ کہنا کہ جی فلاں گستاخ رسول ہو گیا، فلاں گستاخ صحابہ ہو گیا، فلاں گستاخ اہل بیت ہو گیا، یہ صرف فلاں کے لیے ہوتا ہے، اپنے جب ان کے کرتے ہیں ان کے دفاع کے لیے باہر نکلتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کا کام نہیں تھا کہ باہر نکلتے ہیں، ابھی ایک شٹ اپ کال دے دیتے ہیں نا مینگل کو، ادھر اس نے ختم ہو جانا تھا. ظاہر ہے کہ اس نے بھی تو بیعت کی ہوئی ہے نا ان کے ہاتھ کے اوپر. پولیٹیکل لیڈر تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو مانتا ہے نا مینگل بھی. وہ کہتے ہیں جی استاذ العلماء ہے. ابھی تو میں اس کے وہ جو گندے اور غلیظ لطیفے جو یہ اسٹوڈنٹس کو سناتا ہے وہ بھی آپ نے یوٹیوب کے اوپر دیکھے ہیں جس قسم کے لطیفے، اور سامنے قرآن رکھا ہوا ہے، بخاری شریف رکھی ہوئی ہے، اور ایسے ایسے بےہودہ لطیفے یہ سناتا ہے. تو ایسے بےہودہ لطیفے سنانے والی زبان سے صحابہ اور اہل بیت کی گستاخیاں نکل سکتی ہیں. معافی مانگ لو، اس میں کیا حرج ہے؟ الٹا کہہ رہا ہے مناظرہ کر لو. اور دیکھیں جو ان کے فرنٹ مین ہیں انہوں نے باقاعدہ ولاگ بنا دیے کہ جی کوئی گستاخی نہیں ہوئی، اور دیکھیں ہمارے مینگل صاحب نے چیلنج کر دیا کہ جس نے مناظرہ کرنا ہے کر لو. اچھا جی تو اڈا کرے تے او دا چیلنج آئے، کوئی اور کرے تو انہوں کہتے ہیں گستاخ ہے، توبہ کیوں نہیں کر رہا؟ اور توبہ بھی صرف مولوی سے کرواتے ہیں. مجھا نہیں پیڑا ہوندیاں نے نا. مفتی حنیف قریشی نے کہا کہ اگر مفتی طارق مسعود صاحب نے توبہ کر لی ہے تو ٹھیک ہے. کیوں کہ کل کو اگر ہمارا کو کام ڈالے گا تو وہ بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہوں. کوئی اور توبہ کرے تو کہتے ہیں گستاخ رسول کی توبہ ہی نہیں. ابتسام علیہ زہیر کتنا خطرناک کھیل کھیل رہا ہے. کہہ رہا ہے مجھے انجینئر کے اوپر یہ اعتراض ہے، یہ 295B کے اندر توبہ کی شک ڈلوانا چاہتا ہے، حالانکہ گستاخ رسول کی تو توبہ ہی نہیں، اسے قتل ہی ہونا چاہیے. ابتسام پورا تیرا فرقہ قتل ہوتا ہے. اعلیٰ حضرت دے نزدیک تسی مرتد واجب القتل ہو سارے وابی، احکام شریعت میں انہوں نے لکھا ہے. اور یہود و نصارہ سے تم لوگ بدتر ہو ان کے نزدیک، قادیانیوں کے برابر ہو. بلکہ اعلیٰ حضرت نے تو فتاوی رضویہ میں لکھا کہ شیعہ کو وہابیوں سے زیادہ گمراہ کہنا شیعہ پہ ظلم کرنا ہے، کیونکہ شیعہ تو صرف صحابہ کے گستاخ ہیں، وہابی تو اللہ اور اس کے رسول کے گستاخ ہیں، اس لیے وہابی جو ہے یہ بڑے مجرم ہیں شیعہ سے. یہ اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے. لو سامو ایک تسبیح میں پڑھوئے ہوئے ہیں، وڈ کے پرے ماری میرے بابا جی نے. کیا شان ہے میری بابا جی دی، اج بھی میرے بابا جی دی کیا بات ہے. انہوں دا کلپ چل رہا ہے، چھڑ دے وہابیہ دی اذان دا کہ احترام، یہ تو سوراں دے سور نے. یہ بھی بٹی صاحب نے ان سے پوچھا ہے کہ وہ تانوں سوراں دے سور کہہ کے گئے نے. ابھی بٹی صاحب تو پنجابی جانتے ہیں نا، وہ اس کی تشریح بھی کریں سامنے بیٹھ کے، پھر مزہ آتا کہ جس طرح سور نجس ہے نا، اس طرح مخلوق میں سوروں میں بھی اگر کوئی سور ہے تو وہ وہابی ہے. اتنی گہری بات کی ہے بابا جی نے. اور جو ساتھ چھوٹا بابا بیٹھا تھا نا، اس نے اس سے بھی بڑی گالی نکال لی ہے. ہاں وہ چھپ گئی جب بابا جی نے، ظاہر ہے چیلے تو اس سے بھی آگے جاتے ہیں نا. وہ جو ساتھ پتلا سا بابا بیٹھا نا، اس نے کہ کھوتی فلانے دیو، یہ فلانے میں نے وہ ڈیش ڈیش کر دیا. انہوں نے کہا جو تو وڈے ساڑھے گالاں پہ کٹ دینے کہ جی سوراں دے سور، تو میں بھی کہہ دیا کہ جو پنجابی لیے انہیں گال کڈی کھوتی ڈیش ڈیش دیو. ہاں اے انہیں گال کڈی ہے، وہ اس کو آپ غور سے سنیں نا تو جیسے یہ مکمل ہوتا ہے نا اس کے ساتھ ہلکی سی وہ آواز بھی آتی ہے. وہ تو اللہ بھلا کرے، ہمارے جو ایڈیٹر ہیں نا وہ فرحان آفتاب بھائی، انہوں نے مجھے بتایا کہ اگلی گال تیز تو بھی خطرناک ہے. میں نے کہا یار اتنی دفعہ کلپ سنا، میرا تو اس طرف دھیان ہی نہیں گیا. واقعی وہ ہے اس میں آگے چھوٹی سی بات، اس میں بڑی معرفت کی باتیں. اچھا ان کا جی میں نے ان کی زندگی میں پروٹیسٹ کیا تھا. وہ بھٹی صاحب کہہ رہے تھے کہ یار وہ تمہیں سور کہیں اور انجینئر صاحب اہل حدیث کی تعریف کریں وہ مردود ہیں، اور یہ کہتے ہیں وہ انجینئر ہیبچول ہے. اور وہ خادم رضوی صاحب نے ایک بار ہی سور کہنا چاہیے، تو تسی سور ہو گئے، پیچھے ان کے گل رہ گئی. تو انہوں اسلام تو ہی باہر کاٹ دیتا اعلیٰ حضرت نے اور ان کے ماننے والوں نے، پیچھے کیا رہ گیا. تو اصل میں جس طرح بنو اسرائیل کو بچڑے کی محبت پلا دی گئی تھی، اس طرح ان بنو امیہ کے خدمت گزاروں کو بنو امیہ کی محبت پلا دی گئی ہے. اور بنو امیہ سے مراد نعوذ باللہ میں سیدنا عثمان یا سیدہ ام حبیبہ کو نہیں کہہ رہا. ظاہر ہے ان کا تو ہم احترام کرتے ہیں. ام حبیبہ تو وہ ہیں جنہوں نے تمہارے ماموں اور تمہارے نانا کی ڈانٹیں کھائی ہوئی ہیں اسلام قبول کرنے پہ، اور ہجرت حبشہ کی ہوئی ہے. بعد میں تم لوگ مسلمان ہو کے تمہارے نانا اور تمہارے ماموں یہ کہیں کہ ہم رسول اللہ کے رشتہ دار ہیں، ہم اہل بیت کے ساتھ جڑ گئے ہیں. اور جب ام حبیبہ ہماری ماں نے اسلام قبول کیا تھا، سابقون الاولون میں وہ آتی ہیں
اور انہوں نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہجرت حبشہ کی تھی. وہ تو مردود جا کے وہاں پہ کرسچن ہو کے مر گیا نا. عبید اللہ جو تھا المستدرک للحاکم میں آتا ہے, صحابی تھا, کرسچن ہو کے مر گیا. پھر رسول اللہ نے ان کی دلجوئی کے لیے خود ان سے شادی کی, ام حبیبہ سے. ام حبیبہ کے پیچھے یہ اپنے ماموں اور نانا کو چھپاتے ہیں. کہاں ام حبیبہ, کہاں سیدنا عثمان, کہاں عمر بن عبد العزیز, اور کہاں وہ لوگ کہ جن کے پیچھے تم ان سب کو چھپا رہے ہو. اللہ سے ڈر جاؤ, ٹھیک ہے. باقی تو انشاءاللہ موقع ملا تو میں طبیعت صاف کروں گا. اب چونکہ ٹائم ہو چکا ہے